سیاسی بحران کا شکار ہو گئی ہے۔ پارٹی قیادت کی جانب سے نظر انداز کیے گئے ارکان نے وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں سے رابطے تیز کر دیے ہیں۔ محسن نقوی کی رپورٹ دیکھیے۔ گوجرانوالہ میں مسلم لیگ نواز کے کارکنوں کے آپسی اختلافات کے باعث نون لیگ مختلف دھڑوں میں تقسیم ہونے لگی۔ نون لیگ کے دور اقتدار میں گوجرانوالہ کے سینئر ارکان قومی و صوبائی اسمبلی کو پارٹی قیادت کی طرف سے نظر انداز کیے گئے ارکان نے وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں سے رابطے تیز کر لیے۔ حلقہ بندیاں نہیں ہوئی ہیں، اس کی وجہ سے بھی اب جو ہے نا شارٹ لسٹ کر دیے گئے ہیں۔ میاں مظہر ہے، میاں طارق جوید صاحب ہیں، انہوں نے نون لیگ چھوڑ کے آگے پی ٹی آئی جوائن کی ہے۔ میاں طارق محمود صاحب جو ایم این اے تھے، سٹنگ ایم این اے تھے پی ایم ایل این کے، انہوں نے ابھی ریزائن کر کے عمران خان کے قافلے میں شامل ہوئے ہیں، اور اسی طرح پی ایم ایل این کی بہت سی اہم شخصیات جوک در جوک آپ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی میں شامل ہو رہی ہیں۔ نون لیگی رکن قومی اسمبلی میاں طارق محمود نے پارٹی کو خیر بات کہہ کر پی ٹی آئی میں باقاعدہ شمولیت اختیار کر لی۔ ہماری کسی نے بات ہی نہیں سنی، بڑی کوشش کے باوجود ساری لیڈرشپ سے ہر قسم کا رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے، ٹوٹلی اگنور کی ہے، اور پھر اس کے بعد یہی رزلٹ ہے۔ پھر ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، انہیں ہماری ضرورت نہیں ہے، ہم اپنی مرضی سے سیاست کرتے ہیں۔ وہ میاں طارق کی طرف سے مسلم لیگ نواز کو خیر بات کہنے کے بعد نظر انداز ہونے والے دیگر اراکین قومی و صوبائی اسمبلیز نے مسلم لیگ نون سے علیحدگی کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ کیمرہ مین مون آفتاب کے ساتھ محسن نقوی، جاگ، گجرانوالہ۔